بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ سب پیارے ویورز؟ آج کل برسات کا موسم ہے، کسی کسی دن کبھی کبھی تھوڑی بہت بارش بھی ہو جاتی ہے، تو ایسے میں دل چاہتا ہے انسان کا سموسے پکوڑے کھانے کا، اور اس کے ساتھ لذیذ قسم کی چٹنی ہو تو کیا ہی بات ہے. تو میرے پاس رکھے ہوئے تھے تقریباً آدھا کلو آلوچے، آلوچے تھوڑے کھٹے تھے، تو میں نے سوچا میں اس کی چٹنی بنا لوں. آلوچے کی چٹنی بہت ہی مزیدار، بہت ہی یمی بنتی ہے، اور آلو ابال کے اس پر ڈال کے کھائیں، چنا چاٹ پر ڈال کے کھائیں، دہی بڑوں کے ساتھ کھائیں، سموسہ رول کے ساتھ کھائیں، ہر چیز کے ساتھ آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا. تو میں نے جب آلوچے کی چٹنی بنا لی، اس کے بعد مجھے خیال آیا کہ میں اس کی کاش ویڈیو ہی اپلوڈ کر لیتی، بنا کے ویڈیو شیئر کر لیتی اپنے ویورس کے لیے. تو میرے پاس تین آلوچے مزید بچے ہوئے تھے، تو میں نے کہا چلو میں ان کی بنا کے دکھا دیتی. یہ اتنی سمپل چٹنی ہے کہ یہ کوئی بچہ بھی آسانی سے بنا لے گا. تین آلوچوں میں میں نے ایک گلاس پانی ڈالا، دو چٹکے نمک، دو چٹکے لال کٹی ہوئی مرچیں ڈال کے اسے میں نے پکنے رکھ دیا. اب یہ جو ہے نا، یہ اتنی دیر اسے پکانا ہے کہ یہ آلوچے جو ہیں سافٹ ہو جائیں، اتنے سافٹ ہو جائیں یہ، اور جن کا ایک گلاس پانی اس میں ڈالا ہے یہ بھی تھک ہو جائے. تقریباً یہ 20 منٹ میڈیم فلیم پر اس چٹنی کو پکانا ہے، اور یہ جو ہے یہ بہت مزے کی، بہت ہی یمی تیار ہوگی. کچھ لوگ اس کو تھوڑا سا پکا کے گرینڈ کر لیتے ہیں، ایسے بھی کر سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو اس کو بس چولہے پہ ہی پکا کے فقط ایسے ہی جار وغیرہ میں بھر کے رکھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ ایسے ہی بہت اچھی لگتی ہے، بس لکڑی کے چمچے وغیرہ کسی سے بھی اس کو چولہے تھوڑا سا اچھے سے ہلا لیں، ورنہ یہ پکنے میں ہی بہت سافٹ ہو جاتی ہے، اس کے چھلکے وغیرہ خوب جو ہیں وہ نرم بالکل سافٹ ہو جاتے ہیں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور شیئر کیجیے گا، اور چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اور کمنٹس کر کے مجھے بتائیے گا کہ اتنی آسان اتنی یمی والی چٹنی آپ کو کیسی لگی آلوچے کی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس کو کافی دنوں کے لیے جار میں بند کر کے سنبھال کے رکھیں، تو آپ اس میں ایک چمچہ سرکہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور جسٹ اس کو فریج میں بھی رکھ سکتے ہیں.